علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ جلد نرم و ملائم کیسے ہوتی ہے اور جلد کیسے نکھر جاتی ہے. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کی ساری جلد نکھر جائے, کیونکہ ہر عورت کی یہ فطری خواہش ہوتی ہے کہ وہ سب سے زیادہ خوبصورت اور نمایاں نظر آئے, میں آپ کو چند طریقے بتا رہی ہوں, نوٹ کر لیں. اگر نہانے کے آدھا گھنٹہ پہلے لیمو کے رس دہی میں مکس کر کے جسم پر لگایا جائے اور نہانے کے بعد جسم نرم و ملائم اور چمکدار ہو جاتا ہے. کسی اچھی کریم میں اگر رات کو سونے سے پہلے چند لیمو کے قطرے ملا کر چہرے پر لگائے جائیں تو ان دانے بالکل ختم ہو جاتے ہیں. اور لیمو سے اس کا عرق نکال کر چھلکے پر شہد ڈال کر منہ پر لگانے سے, مثلا منہ پر اس طرح ملیں, ملنے سے رنگت چند ہی دنوں میں نکھر جاتی ہے اور بہت ہی پیاری لگنے لگتی ہے اور ساتھ پنک پنک سی اور چمک چمک سی ہو جاتی ہے. یہ آپ 15 منٹ کریں تو انشاءاللہ چند دنوں میں آپ کا چہرہ یا آپ کی جلد, اگر چاہیں تو پوری جلد پر لگانا چاہیں تو آپ پوری جلد پر کر سکتے ہیں, تو چند دنوں میں انشاءاللہ آپ کی مکمل جلد بالکل صاف ستھری اور چمکدار, نرم و ملائم اور سفید ہو جائے گی.